अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल दैट इज़ टीच प्रेप। और जैसे कि आप लोग कंटेंट से ही टाइटल से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये हमारे टीचिंग के प्रिपरेशंस के बारे में रहेगा ये चैनल। इंशाल्लाह ताला इसमें जो भी अपने प्रिपरेशंस रहेंगे उसके हवाले से हम कंटेंट बनाकर इसमें डालेंगे आप लोगों के लिए। और अभी हम बात करते हैं सीटेट पेपर 1 की, जो मुनहसर है जमात पहली से 5वीं तक, यानी कि पेपर वन जो है स्टैंडर्ड 1 से 5th तक के एनसीईआरटी सिलेबस पर डिपेंडेंट रहता है, जिसमें 5 सब्जेक्ट्स हैं। सब्जेक्ट 1 है लैंग्वेज 1, उर्दू, हिंदी, संस्कृत और एक्सेट्रा। लैंग्वेज 2 रहेगा इंग्लिश, और तीसरा सब्जेक्ट रहेगा यहाँ पर सीडीपी, दैट इज़ चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी। चौथा रहेगा ईवीएस एनवायरमेंटल स्टडीज़, और पांचवा रहेगा मैथ्स। तो आज हम देखेंगे उर्दू का पेपर 1। उर्दू देखेंगे हम, हमारी मादरी ज़बान मदर टंग। इसमें देखिए उर्दू को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जो कि हिस्सा अलिफ ज़बान की तफ़हीम दैट इज़ लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन, जिसमें जो है हम अनदेखे इख्तिसाबात यानी कि अनसीन पैसेजेस जो आते हैं हमारे, तो वो आएंगे, और उसके साथ के मशक़ी सवालात यानी कि गैर नज़री अनदेखे इख्तिसाबात और मशक़ी सवालात आएंगे। अब देखिए हिस्सा बे में है ज़बान की नशोनुमा का इल्म तदरीस, जिसमें चैप्टर्स है पेडागोजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट। तो इसमें ज़बान की आमोजिश और इक्तसाबात, ज़बान की आमोजिश और इक्तसाब रहेगा पहला चैप्टर। दूसरा तदरीस ज़बान के उसूल और तरीक़े, सुनने और बोलने का किरदार, ज़बान की महारतें, क़वाइद का किरदार, ज़बान की तदरीस के मसाइल, अंदाज़ा क़द्र, तदरीसी व आमोजिशी मवाद, इस्लाही तदरीस, मुअल्लिम मरकूज़ तालीम बनाम तिफ़्ल मरकूज़ तालीम, कौमी दरसियात का खाका, ज़बान का इल्म तदरीस और मुतफ़र्रिक़ मारूज़ी सवालात रहेंगे। अब हम देखेंगे, देखिए नीचे जाएंगे, पहले चैप्टर को देखेंगे। पहले चैप्टर को देखने से पहले हम यहाँ पर निसाब के बारे में थोड़ी वो कर लेंगे। निसाब क्या है क्या नहीं ये देख लेंगे थोड़ा। निसाब में देखिए सिलेबस में है मरकज़ी मुअल्लिम अहलियती इम्तिहान यानी कि सीटेट, दैट इज़ सेंट्रल टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, पेपर 1 एंड पेपर 2। मगर हम यहाँ पेपर 1 की बात कर रहे हैं, तो बराए ज़बान अव्वल फॉर लैंग्वेज 1 जो है हमारे गैर नज़री इख्तिसाबात पढ़ना, 2 इख्तिसाब, एक नसर या ड्रामा और एक नज़म, जिसमें तफ़हीम, माख़ज़, क़वाइद और ज़बानी सलाहियतों पर मबनी सवालात पूछे जाएंगे। अब नसरी इख्तिसाब अदबी, साइंसी, वज़ाहती और इस्तिदलाली हो सकती है, जिसमें फिर लैंग्वेज 2 के लिए, लैंग्वेज 2 में वो बाद में देखेंगे हम। अब देखिए इसमें है, एक तो लैंग्वेज डेवलपमेंट के आ जाएंगे, और फिर दूसरा ज़बान की नशोनुमा का इल्म तदरीस रहेगा, आमोजिश और हुसूली, लर्निंग एंड एक्विजिशन। दूसरा है तदरीस ज़बान के उसूल व नज़रियात, प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग। फिर है सुनने और बोलने का किरदार, जैसे कि ज़बान के काम और बच्चे बतौर वसीला ज़बान का इस्तेमाल कैसे करते हैं, रोल ऑफ लिसनिंग एंड स्पीकिंग, फंक्शन ऑफ लैंग्वेज एंड हाउ चिल्ड्रन यूज़ इट एज अ टूल। फिर है ज़बानी और तहरीरी तौर पर ख़यालात की तरसील के लिए ज़बान की आमोजिश में क़वाइद के किरदार का तनक़ीदी पहलू, that is critical perspective on the role of grammar in learning a language for communicating ideas verbally and in a written form। फिर हम देखेंगे कसीर लिसानी जमात में ज़बान की तदरीस के मसाइल क्या रहते हैं, क्या वजह से मसले आते बच्चों को, जैसे कि ज़बान में पेचीदगियाँ, गलतियाँ और नक़ाइस, दैट इज़ चैलेंजेस ऑफ टीचिंग लैंग्वेज इन अ डाइवर्स क्लासरूम, लैंग्वेज डिफ़िकल्टीज, एरर्स एंड डिसऑर्डर्स। फिर है ज़बानी महारतें, लैंग्वेज स्किल, ज़बान की तफ़हीम और सलाहियत का अंदाज़ा क़द्र करना, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, इवॉल्वेटिंग लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन एंड प्रोफिशिएंसी, दैट इज़ स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग एंड राइटिंग। तदरीसी आमोजिशी मवाद, दरसी किताब, मल्टीमीडिया मवाद, क्लासरूम के कसीर लिसानी मसाइल, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स, टेक्स्ट बुक, मल्टीमीडिया मटेरियल्स, मल्टीलिंगुअल रिसोर्स ऑफ द क्लासरूम। फिर आखिरी में रहेगा इस्लाही तदरीस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा इस्लाही तदरीस, जो हम आगे देखेंगे।
زبان کی نشو و نما کا علم تدریس پیڈاگوجی آف لینگویج ڈیولپمنٹ حصہ بے رہے گا۔ ابھی ہم حصہ الف کا حصہ بے کا چیپٹر 1 دیکھیں گے، جو ہے زبان کی آموزش اور اکتساب، لرننگ اینڈ ایکوزیشن آف لرننگ۔ اب دیکھیے سوال آتا ہے کہ زبان ہے کیا؟ زبان جو ہے انسان کے خیالات، جذبات، احساسات اور ضروریات کی ترسیل کا وسیلہ ہے۔ زبان سماجی رابطے یعنی کہ سوشل انٹریکشن کا نتیجہ ہے۔ سماجی رابطے کی وجہ سے ہی کیا ہوتا ہے کہ بچہ نقل کرنا، امیٹیشن کرنا سیکھتا ہے۔ ہم بات کرتے ہیں تبھی جو ہے ہمارا بچہ ہمیں دیکھ کر سیکھتا ہے، امیٹیٹ کرتا ہے، اور وہ زبان کو سیکھنا اسے آتا ہے۔ اب زیادہ تر لوگ جو ہے زبان کو ترسیل کا وسیلہ مانتے ہیں، لیکن اپنے وسیع تر معنی میں زبان ایک مظہر قدرت ہے، یعنی کہ ایک فینومینا ہے جو ہماری فکر، اقتدار اور مساوات کے تعلق سے ہمارے سماجی تعلقات قائم کرتی۔ اب زبان کی ابتدائی ایجاد کیسی ہوئی یہ تو بتانا مشکل ہے، اور یہ ہمارا مدعا بھی نہیں ہے۔ ہمیں پہلے دیکھنا ہے کہ زبان کو کن حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ تو زبان کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ زبان کو جو ہے 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا، جو کہ ہے اشاروں کی زبان۔ دیکھیے یہاں ہم دیکھیں گے اشاروں کی زبان۔ اب اشاروں کی زبان جو ہے سائن لینگویج، جب ہم کیا کرتے ہیں ہاتھ، پاؤں، سر، آنکھ اور چہرے کے تاثرات کا استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ ہم ایکسپریشنز، گیسچرز کا استعمال کرتے ہیں، تو وہ کیا کہلائیں گی؟ آبویسلی وہ اشارات کی زبان کہلائیں گی۔ پھر اس کے بعد کیا ہے کہ زبان بائلنگول اور کثیر لنگول، یعنی کہ بائلنگول اور ملٹی لنگول، ذو لسانی اور کثیر لسانی ماحول میں اشارات کی زبان کیا کرتی ہے؟ اہم رول ادا کرتی ہے، جہاں دو الگ الگ زبان کے جاننے والے اشارات کے ذریعے کیا کرتے ہیں؟ خیالات کی ترسیل کرتے ہیں۔ اشارات کی زبان کا مگر سب سے کمزور پہلو کیا ہے کہ اس سے ہم مجرد تصورات، یعنی کہ جو ایبسٹریکٹ کانسیپٹس رہتے ہیں اس کو پیش نہیں کر سکتے۔ دوسرے، اس زبان میں تنوع کی گنجائش بھی نہیں ہے، اور جبکہ آوازوں کی زبان میں ہر جملے میں الفاظ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ بدلتے رہتے ہیں۔ اب آوازوں کی زبان ہم دیکھیں گے۔ آوازوں کی زبان یعنی کہ اسپوکن لینگویج، اس میں زبان سیکھنا کیا ہے؟ ایک اکتسابی عمل ہے، ایک ایکوزیشن لینگویج ہے۔ یاد رکھیے کہ ایکوزیشن پروسیس کسے کہتے ہیں؟ اکتسابی عمل کو۔ یہ جو ہے چھوٹے چھوٹے ٹرمز ہیں جو اردو میں پوچھے جاتے ہیں کہ اکتسابی عمل یعنی کیا؟ تو آپ ایکوائرنگ پروسیس یا ایکوزیشن پروسیس کہیں گے، لرننگ پروسیس نہیں کیسے بولیں گے آپ اس کو۔ اب بچے کا اپنے گرد و پیش میں جن جن لوگوں سے سابقہ پڑتا ہے وہ کوئی نہ کوئی زبان بولتے ہیں۔ اب جیسے کہ گھر میں ہے، پڑوس میں ہے، اسکول میں ہے، وہ کوئی نہ کوئی زبان بولتے، تو بچہ کیا کرتا ہے؟ انہی آوازوں کی نقل کر کے آوازوں کو دہرا کر زبان سیکھتا، اور دھیرے دھیرے کیا کرتا ہے؟ اس پر مہارت حاصل کرتا، وہ ایکسپرٹ بنتا۔ پھر ایک 3 سال کا جو بچہ ہے وہ اپنی زبان کے بنیادی اصولوں سے واقفیت رکھتا ہے اور صحیح زبان بولتا ہو۔ تو اب تیسرا ہے علامتوں کی زبان، جو کہ ہے سمبولک لینگویج۔ جب کسی آواز کو کسی مخصوص علامت سے ظاہر کیا جاتا ہے تو وہ تحریر کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ تحریری شکل زبان کی ایک مستقل شکل ہے، لیکن جب تک ان علامات کو پکارا نہ جائے یہ کیا ہے؟ بے جان ہے۔ اس طرح تحریری زبان آوازوں کے بغیر ادھوری ہے۔ اب بولی زبان اور ڈائلیکٹ۔ بولی زبان یعنی کہ جو الگ الگ علاقوں میں بولی جاتی، اس کی ایک معیاری تحریری اور زبانی شکل ہوتی۔ اس کا بولا جانے والا حلقہ بھی وسیع تر ہوتا اور عموماً مستقل فطرت کا ہوتا۔ اب ہے مادری زبان۔ مادری زبان یعنی کہ وہ جو ہم اپنے گھر میں، خاندان میں، آس پڑوس میں بولتے، وہ ہے بولی زبان۔ مادری زبان، مدر ٹنگ، یہ وہ زبان ہوتی جس میں کیا ہے؟ بچہ اپنے گرد و پیش سے فطری طور پر حاصل کرتا زبان کو۔ اسکول کی تعلیم شروع ہونے سے پہلے ہی کیا ہوتا ہے کہ بچہ اپنی مادری زبان کی پیچیدگیوں، باریکیوں اور تشکیل کو اپنے اندر کیا کرتا ہے؟ جذب کر لیتا ہے، یعنی کہ اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ سینٹینس فارم کیسا کرنا ہے، کہ جملے بنانا کیسا ہے، اور وہ بالکل مکمل لسانی صلاحیت رکھتا مادری زبان میں۔ اور کئی بار تو کیا ہوتا ہے کہ بچے جو ہے اسکول آنے سے پہلے ہی 1 سے 2 زبانیں بولنا سیکھتے، کیوں؟ کیونکہ ان کے گھر میں پیرنٹس بولتے، اس لیے وہ کیا کرتے؟ سیکھتے، سمجھتے وہ۔ اب دیکھیے مناسب استعمال بچے اس چیز کا کرتے ہیں۔ اب زبان بچے کے لیے کیا کرتا ہے؟ ایک ذخیرہ معلومات کا کام بھی کرتا ہے۔ زبان کے وسیلے سے بچے اپنے اور دیگر افراد کے تجربات سے کیا کرتے ہیں؟ محفوظ رہتے ہیں۔ اس طرح انسانی فکر اور شناخت کا زبان سے بہت گہرا تعلق ہے۔ اب ماہرین نفسیات کا پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو
ذریعہ تعلیم خصوصاً پرائمری سطح پر مادری زبان میں ہی ہونے کی حمایت کرتے ماہرین تعلیم۔ مادری زبان کو نظر انداز کرنا یعنی کہ تعلیم میں اس کا خاتمے کی کوشش بچے کی شخصیت میں مداخلت کرتا ہے، یعنی کہ بہت بڑا ایک انٹرفیرنس ہے کہ آپ جو ہے مادری زبان میں بچوں کو نہیں پڑھا رہے۔ کیسا ہے کہ یہ ایک وسیلہ ہے جس سے بچہ اپنے آپ کو باہری دنیا سے انٹریکٹ کرتا، مربوط کرتا، اور اس کو فطری طور پر نشو و نما کے مواقع حاصل ہوتے۔ اور اس لیے ضروری یہ ہے کہ اسکول میں جو ہے تدریس زبان سے پہلے بچے کی فطری لسانی صلاحیت کی شناخت کرنا چاہیے ہم کو، اور زبان کی نشو و نما اسی صلاحیت کی بنیاد پر ہی ہوتی۔ اب دیکھیے سب سے ایک اہم پوائنٹ ہے 1 اپریل 2010 سے نافذ العمل بچوں کا مفت اور لازمی تعلیم کا حق، یعنی کہ RTE ایکٹ 2009 کا ضرور ہے مگر نافذ العمل کب سے ہوا؟ وہ 1 اپریل 2010 سے 1 اپریل 2010 سے جو ہے RTE ایکٹ نافذ العمل ہوا۔ اب اس کے مطابق جہاں تک ممکن ہو بچے کی ابتدائی تعلیم اس کی مادری زبان میں ہی ہونی چاہیے، اور اس طرح جو ہے ہندوستانی آئین کا آرٹیکل 350A بچوں کو ان کی مادری زبان میں تعلیم حاصل کرنے کا حق دیتا ہے۔ اب قومی درسیات کا خاکہ یعنی کہ NCF، یاد رکھیے یہ ٹرم بھی، NCF یعنی کہ قومی درسیات کا خاکہ اردو میں کہیں گے اس کو، تو NCF 2005 کے تحت جس علم کی تعمیریت یعنی کہ جس میں جو ہے NCF میں علم کی تعمیریت پہ زور دیا گیا، یعنی کہ نالج کنسٹرکشن کرو بچوں میں، یہ بات کہی گئی ہے کہ معلم کا کردار کیا ہے؟ ایک تحصیل کار کا ہے، ایک لرننگ فیسیلیٹیٹر ہے معلم۔ ہم وہ نہیں ہے کہ ہم جگ ہے اور بچے مگ ہے کہ بچوں کو کچھ بھی نہیں معلوم اور آپ جو ہے ان کا آپ کا ذخیرہ علم بچوں میں تھوپ رہے، نہیں، بالکل نہیں۔ بچوں کو بہت ساری چیزیں معلوم ہیں، اپنے کو ان کا جو ہے نالج کو کنسٹرکٹ کرنا ہے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، اور یہ خیال بھی تبھی حقیقت بن سکتا جب ہم مادری زبان میں اظہار اور تفکر کی آزادی جو ہے بچوں کو دیں۔ یہ نہیں کہ نہیں آپ مادری زبان کو چھوڑ کر ہی بات کریں، نہیں۔ اب زبان کی آموزش اور اکتساب کیسا ہوتا ہے، یعنی کہ لرننگ اینڈ ایکوزیشن آف لینگویج کیسا ہوتا ہے؟ آموزش کی تعریف تجربات کی بنیاد پر برتاؤ میں آنے والی نسبتاً مستقل تبدیلی کے طور پر کی جاتی ہے، بلکہ اکتساب ایک فطری عمل ہے۔ اکتساب کیا ہے؟ ایک فطری عمل ہے۔ آپ لوگ سمجھ رہے کہ آموزش یعنی کہ لرننگ پروسیس، آموزش یعنی کہ سیکھنا، اور اکتساب یعنی کہ ایکوائر کرنا۔ جو فطری عمل ہے اپن خود بخود سیکھ جاتے، یہ عمل کیا ہے؟ پیدائش کے بعد سے ہی شروع ہو جاتا ہے اور تقریباً 3 سال تک بچہ جو ہے اپنی مادری زبان کا اکتساب کر لیتا۔ زیادہ تر بچے اسکول آنے سے پہلے ہی ایک سے زیادہ زبانیں سیکھنے لگتے، اور جب کوئی بچہ پہلی بار اسکول میں داخل ہوتا تو وہ تقریباً 5000 الفاظ جانتا ہے۔ یہ چیز یاد رکھیے کہ جب پہلی بار بچہ اسکول میں داخل ہوتا تو وہ آلریڈی 5000 الفاظ کو اپنے جانتا ہے، اور ذخیرہ علم میں اس کے 5000 الفاظ رہتے۔ زبان کی آموزش کا تعلق کیا ہے؟ کسی زبان کو باقاعدگی کے ساتھ جان بوجھ کر سیکھنے کے لیے کیے جانے والے عمل سے ہوتا۔ اکثر افراد کیسا رہتا ہے کہ ذو لسانی یا کثیر لسانی رہتے، یعنی کہ اکثر افراد کو ایک ہی زبان آتی ایسا نہیں بول سکتے آپ، وہ بائی لنگول اور ملٹی لنگول رہتے، یعنی کہ ذو لسانی اور کثیر لسانی، یعنی کہ ان کو کم سے کم دو زبانیں آتی ہیں یا 2 سے زائد آتی ہیں۔ فار ایگزامپل انگلش، اردو، مراٹھی اور عربی وغیرہ لوگ جانتے ہیں عام طور پر۔ تو یہ تمام زبانیں جو ہے بچپن سے بچے نہیں جانتے، ان کی مادری زبان ایک ہوتی، پھر انہوں نے جو ہے فطری طور پر ماحولیاتی رابطہ حاصل کیا، انہوں نے ماحول میں سیکھنا۔ اب جیسے کہ دیگر زبانوں کو باقاعدگی کے ساتھ رسمی طور پر سیکھا، بچوں نے کیا کیا؟ رسمی طور پر سیکھا، مگر مادری زبان باقاعدگی سے نہیں سیکھی جاتی۔ تو یہ بھی ایک کوشچن آتا کہ مادری زبان جو ہے رسمی ہے یا غیر رسمی؟ تو مادری زبان بالکل غیر رسمی ہے، اور رسمی زبانوں میں وہ آئیں گے جو ہم ماحول سے، اسکول سے سیکھتے۔ آپ غور کریں کہ آپ نے مادری زبان کیسے سیکھی؟ جو طالب علم 5 یا 6 سال کی عمر میں اسکول میں داخل ہوتا، کیا اس کو زبان نہیں آتی؟ بالکل آتی۔ ٹیچر بولتے کہ بیٹے یہاں آئیے، آپ کا نام کیا ہے، تو وہ بالکل جانتا ہے نا کہ جواب کیا دینا ہے۔ تو اس لیے اس کی مادری زبان کی نوعیت اور جملوں کی تشکیل کا پورا علم رہتا بچوں کو، اس لیے تمام چیزیں اس نے رسمی طور پر نہیں سیکھا بلکہ ان کا اکتساب ہوا۔ کیا ہوا؟ اکتساب ہوا۔ پیدائش کے بعد سے ہی بچہ کیا کرتا؟ سابقہ مختلف افراد سے ہوتا بچوں کا،
جن کی وہ تقلید یا نقل کرتا اور اس تقلید یا نقل کے نتیجے میں وہ آوازوں کی پہچان، الفاظ کی پہچان، پھر جملوں کی پہچان سیکھ لیتا، پھر ان کو دہراتا کہ اس کا مطلب کیا ہے، پھر دھیرے دھیرے وہ کیا کرتا، زبان پر عبوریت حاصل کرتا، پھر اس عمل کو زبان کا اکتساب یعنی کہ ایکویزیشن آف لینگویج کہتے ہیں۔ اس طرح زبان کے حصول کا نظریہ جو ہے مادری زبان سے جڑا ہے، جس میں بچہ کیا رہتا، نیم شعوری یعنی کہ سب کانشیس عمل سے قواعد کے تئیں لا علمی رکھتے ہوئے فطری طور پر زبان سیکھتا۔ بچے کو جو ہے قواعد نہیں معلوم رہتا کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، مگر وہ فطری طور پر جو ہے نیم شعوری طریقے سے وہ چیزیں سیکھ لیتا۔ اب جبکہ دوسری طرف کیا ہے کہ آموزش کا نظریہ مادری زبان کے علاوہ کسی دیگر زبان کے سیکھنے سے تعلق رکھتا، جیسے ہندوستانی تناظر میں انگریزی زبان کا سیکھنا، اس عمل میں باقاعدگی پائی جاتی ہے۔ ہم انگریزی باقاعدگی کے طور پہ سیکھتے، کیوں؟ کیونکہ طالب علم شعوری طور پر قواعد کے اصولوں کی پابندی کرتا، یعنی کہ ہم کو پہلے سکھاتے کہ سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ رہتا ہے، یعنی کہ آپ اڑم دھڑم جو ہے سوالات یا سینٹینس یا جملے فارم نہیں کریں گے، آپ بالکل باضابطہ ضابطے میں چل کے فارم بنائیں گے، کیونکہ یہ ایک فطری طور پر نہیں سیکھ رہے اپن، یہ رسمی طور پر سیکھ رہے، قواعد کے اصولوں کی پابندی کر کے سیکھ رہے، تو نحوی ساخت پر عمل کرتا ہے اور بار بار مشق سے زبان پر دسترس حاصل کرنے کی کوشش کرتا، یعنی کہ ہم کیا کرتے کہ انگلش جو ہے سیکھنے کی کوشش کرتے، تو پہلے اس میں پرفیکشن کرنے کے لیے ہم پریکٹسنگ کرتے، یعنی کہ مشق کرتے، پھر اس کے بعد جو ہے ہم اس پر عبوریت حاصل کرنے کے لیے دسترس حاصل کرنے کی کوشش کرتے۔ اب عام مشاہدہ کیا ہے کہ پیدائش کے بعد تھوڑے عرصے کے بعد بچے اپنے آس پاس میں بولنے جانے والی بولی جو ہے بولنے لگتے، اور یہ موضوع بہت دلچسپ اور حیران کن بھی ہے کہ اسے نہ تو کسی نے زبان سکھائی نہ وہ اسکول گیا، پھر اس کو زبان کیسے آئی، اس نے سیکھا کیسا؟ تو اس سے یہ واضح ہوتا کہ زبان سیکھنا ایک فطری عمل ہے۔ کیا ہے؟ فطری عمل ہے۔ یہ آپ کو ایک مارکس کا کویشچن آ سکتا ہے کہ زبان کیسا عمل ہے، تو زبان سیکھنا کیسا عمل ہے؟ ایک فطری عمل ہے۔ بچہ خدا داد صلاحیت لے کر پیدا ہوتا ہے الحمدللہ، تو بچے کا ماحول اس صلاحیت کو پروان چڑھانے میں اہم کردار ادا کرتا۔ کیا کردار ادا کرتا؟ ماحول، ایک ایسا ماحول جہاں بچوں کے لیے محبت، عزت اور آزادی ہو، بچے کو سیکھنے کے عمل میں مدد کرتا ہو، اور ایک بچہ عموماً 3 سال کی عمر تک اپنی مادری زبان سیکھ جاتا ہے، اور 4 یا 5 سال کی عمر میں وہ دیگر زبانوں کا استعمال بھی سیکھنے لگتا ہے، یعنی کہ بچے بلی کو کیا بولتے تو وہ کیٹ بھی بولنے لگتا ہے، ڈاگ بولنے لگتا ہے، کم ہیئر گو دیر، وہ یہ باتوں کو سمجھتا۔ اور یہ بات کافی حیران کن ہے کہ اس پر مختلف ماہرین نفسیات اور لسانیات نے اپنے الگ الگ دلائل اور تصورات پیش کی۔ یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ ٹرم ہے، یہ ہمیں سی ڈی پی میں بھی آتا ہے، اور آل اوور جو ہے ہم سی ڈی پی کے ذریعے یا انگلش میں اور اردو میں یہ چیزیں کامن ہیں۔ اگر آپ یہ چیزوں کو اچھے سے انہانس کر لیں گے، آپ کو اچھے سے پڑھ لیں گے، تو آپ جو ہے یہ ٹرم کو ہر سبجیکٹ میں جو ہے آپ کو ملیں گا اور ہیلپ کریں گا بالکل۔ اب دیکھیے پاولو اور اسکنر جیسے ماہر کرداریت، پاولو اور اسکنر کون ہے؟ بیہیویئرسٹ، ماہر کرداریت ہے وہ، تو وہ کیا کر رہے ہیں کہ زبان کا سیکھنا جو ہے محض محرک اور رسپانس کے درمیان تعلق ہے۔ پاولو اور اسکنر کے مطابق کیا ہے کہ محرک اور جواب کے درمیان تعلق ہے جو مشق، نقل اور رٹنے سے حاصل ہوتی۔ پاولو اور اسکنر کیا بول رہے کہ اسٹیمولس آتا تو رسپانس جاتا، اور اس سے ایسوسیشن ہوتا، اور انسان جو ہے مشق یعنی کہ پریکٹس کرنے سے، نقل کرنے سے اور رٹنے سے ان کو جو ہے حاصل ہوتی۔ اب الگ الگ لوگوں کے الگ الگ پوائنٹ آف ویو ہے۔ اب نام چامسکی کا ہے بولنا یہ ہے کہ بچے جو ہے زبان کی صلاحیت بچوں میں پیدائشی ہوتی، دنیا میں آنے والا ہر بچہ جو ہے اپنے ساتھ دماغ میں ایک خاص عضو لے کر آتا، جو ہے لینگویج ایکویزیشن ڈیوائس، جو کہ آپ شارٹ فارم میں یاد کر سکتے ہیں LAD لیڈ، یعنی کہ لینگویج ایکویزیشن ڈیوائس۔ لینگویج ایکویزیشن ڈیوائس کسے کہتے ہیں؟ یہ نام چامسکی کے مطابق جو ہے یہ ایک فیکٹر ہے، یہ ایک عضو ہے جو بچہ جو ہے اپنے دماغ میں لے کر پیدا ہوتا ہے، اور زبان سیکھنے کے بنیادی اصول اور اجزاء جو ہے بچے میں پیدائشی طور پر موجود رہتے۔ اب پیدائش کے بعد جب بچہ اپنے ماحول میں بولی جانے والی زبان سنتا، تو اس کی زبان سیکھنے کی فطری صلاحیتیں کیا ہوتے ہیں؟ متحرک ہو جاتے۔ کیا ہوتے ہیں؟ متحرک ہو جاتے۔
اور پھر کچھ عرصے میں بچے کا دماغ بولی جانے والی زبان کی پیچیدگی اور ساخت کو سمجھنے لگتا. تھوڑے ہی دن میں بچے کیا سمجھ جاتے کہ ارے یہ بولنا غلط ہے اور یہ بولنا صحیح ہے، کہ ہم باہر جا رہے ہیں، جا رہا ہوں میں باہر، یہ غلط ہے اور یہ صحیح ہے. یہ سینٹینس فارمیشن کیا ہے، جملے بنانا وہ سیکھ لیتا اور بچہ زبان بولنا شروع کر دیتا. ان کے کہنا یہ ہے کہ زبان کا فطری سافٹ ویئر جو ہے پیدائش سے قبل ہی بچے کے دماغ میں موجود رہتا. تو انہوں نے اس کو کیا کیا کہا کہ یہ یونیورسل گرامر ہے. یہ کیا ہے؟ یونیورسل گرامر ہے. اس کو آپ یونیورسل گرامر یعنی کہ اس کا شارٹ فارم یاد کر سکتے ہیں کہ آپ یو جی. جو زبان بچے کے جینس میں پوشیدہ ہوتی ہے اسے انیٹ لینگویج کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ انیٹ لینگویج. تو یاد رکھیے نام چامسکی سے ریلیٹڈ ہے لینگویج ایکویزیشن ڈیوائس، جو کہ ہے LAD لینگویج ایکویزیشن ڈیوائس. پھر ہے ان کا وہ کیا کہہ رہے کہ اس میں جو ہے بچے کے دماغ میں موجود ہوتا ہے ایک فطری سافٹ ویئر. جیسے کہ اب آپ کے اس میں سافٹ ویئر رہتے ہیں ویسے اپنے دماغ میں ہے فطری سافٹ ویئر جو کہ ہے یونیورسل گرامر، جسے ہم یاد رکھ سکتے ہیں یو جی کے طور پر. پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ بچے کی زبان بچے کے جینس میں پوشیدہ ہے تو اسے انیٹ لینگویج کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ انیٹ لینگویج، IL. تو یہ آپ یاد رکھیں کہ LAD اور UG اور IL جو ہے وہ نام چامسکی سے ڈپینڈنٹ ہے اور انہوں نے اس ٹرم کو ظاہر کیا ہے کر کے. اب نیکسٹ ماہر کرداریت کی طرف ہم جائیں گے جو کہ ہے پیاجے اور ویگوسکی. یہ آپ کو ان کے ٹرمز جو ہے آپ کو انگلش، CDP اور اردو تینوں میں ملیں گے. بالکل ان کے جو نظریات ہے یہ اچھے سے جاننا بہت ضروری ہے اور ان کی چھوٹے چھوٹے ٹرمز کو بالکل یاد کرنا ضروری ہے کیونکہ بہت چھوٹا سا ڈفرینس ہے پیاجے اور ویگوسکی کے نظریات میں اور اسی وجہ سے ہمارا ایک مارکس جو ہے کم ہو سکتا ہے. اب جیسے کہ ماہرین نفسیات، ویگوسکی اور پیاجے کیا ہے؟ ماہرین نفسیات ہے. اور نام چامسکی جو ہم نے اوپر دیکھا ہے، نام چامسکی، پاولا اور اسکنر کیا ہے؟ ماہر کرداریت، وہ بیہیویئرسٹ تھے. اور پیاجے اور ویگوسکی کیا ہے؟ ماہر نفسیات ہے. اور ان دونوں نے جو ہے انتہائی نظریات کے درمیان کا راستہ چنا. اور ایک طرف ماہرین کرداریت کے مطابق یعنی کہ بیہیویئرسٹ کون ہے؟ پاولا اور اسکنر. ان کے مطابق کیا ہے کہ دماغ ایک کوری سلیٹ ہے یعنی کہ بچے کورے ہیں، انہیں کچھ نہیں آتا. اور دوسری طرف کیا ہے؟ چامسکی کے مطابق لسانی قابلیت بچے میں پیدائشی ہوتی ہے. مگر پیاجے نے کہا کہ زبان اور دیگر وفاقی نظاموں کی طرح گرد و پیش کے ساتھ تفاعل کے نتیجے میں نشوونما پاتی ہے زبان. اور پیاجے کا نظریہ کیا ہے؟ تعمیراتی ہے یعنی کہ کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ کس نے ظاہر کیا؟ پیاجے نے. کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ جو ہے پیاجے نے بتایا ہے. اب اس کے مطابق کیا ہے؟ بچے حواس خمسہ کے ذریعے علمی نظام کی تشکیل کرتے اور بچے کیا کرتے ہیں؟ حواس خمسہ کے ذریعے جو بھی علمی نظام رہتا ہے اس کی تشکیل کرتے. اور ان کے پیاجے کا سب سے بیسک ذریعہ کیا ہے کہ اسیمیلیشن اور ایکوموڈیشن کو انہوں نے اسکیما کو جو ہے اپنے مین فیچرز بنائے ہوئے اپنے کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ کے. تو اس میں اسیمیلیشن اور ایکوموڈیشن کے مطابق انہوں نے ایک اسکیما تیار کیا اور وہ کہتے ہیں کہ ویگوسکی کے مطابق زبان سماجی رابطے کا نتیجہ ہے. ویگوسکی کے مطابق کیا ہے؟ سوشل ہے، یہ سوشل کنسٹرکٹیوسٹ ہے پیاجے. ویگوسکی اور پیاجے کا نظریہ ہے ایکوموڈیشن اور اسیمیلیشن کا، ویگوسکی کا ہے سوشل انٹریکشن کا. تو زبان کی نشوونما کے دوران بچہ دو طرح کی بولی بولتا ہے، ایک اناپرست یعنی کہ ایگو سینٹرک اور دوسری جو ہے زبان جو بولتا ہے وہ ہے سوشل. تو اناپرست زبان کا استعمال جو ہے ہم وہ خود کو مخاطب کرنے میں اور سماجی زبان کا استعمال دوسروں کو مخاطب کرتا ہے. ایگو سینٹرک جو زبان وہ یوز کرتا ہے تو وہ اپنے آپ سے جو بولتا ہے وہ ایگو سینٹرک اسپیچ ہے اور دوسروں سے جو بات کرتا ہے وہ سماجی زبان جو استعمال کرتا ہے تو وہ ہے سوشل کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ. اب ہم شارٹ میں دیکھیں گے یہاں پہ بینڈورا کا سماجی آموزش کا نظریہ، دیٹ از
पेंडोरा सोशल लर्निंग थ्योरी। उसके पेंडोरा के मुताबिक बच्चे की ज़बान की नशोनुमा मॉडल के बर्ताव की मुशाहिदा और तकलीद पर मुनहसर रहती। यानी कि बच्चा जो है ज़बान की नशोनुमा क्या करता है, मॉडल के बर्ताव से और जो है मुशाहिदे से यानी कि तजुर्बे से, और फिर उसके बाद वो क्या करता, तकलीद करता यानी कि उनकी जो है कॉपी करता, उस पर मुनहसर रहती। और ये अमल कुमक, याद रखिए उर्दू का टर्म कुमक, और इंग्लिश में उसे कहते हैं रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट के साथ भी हो सकता है और कुमक के बगैर भी हो सकता है। कुमक का नज़रिया किसने पेश किया, बेंडोरा ने। बेंडोरा कहते हैं कि रीइंफोर्समेंट के ज़रिए जो है हमारी सोशल लर्निंग थ्योरी होती है, और पियाजे क्या कहते हैं कि स्कीमा एसिमिलेशन और एकोमोडेशन के ज़रिए होती है। अब इस नज़रिए की खामियों का मानना ये है कि बगैर मॉडल के बच्चे अल्फाज और ज़बान की तश्कील नहीं सीख पाते। बच्चा जिस माहौल में रहता है उसमें रहने वाले दीगर अफराद जो ज़बान और अल्फाज बोलते, तो वो बच्चा सुनता, फिर चाहे वो उन्हें दोहरा ना पाए लेकिन अल्फाज और ज़बान के बारे में मालूमात वो ज़रूर हासिल कर लेता। अब फिर तदरीस से ज़बान के मकासद जो है, अब बच्चा जब स्कूल में दाखिल होता है वो कोई ना कोई ज़बान बोलता है, ये हमने अभी ही डिस्कस किया, मादरी ज़बान बोलता। अहम मकसद जो है पढ़ने लिखने और तफहीम की सलाहियत हासिल करना, ये हमारा अहम मकसद है तदरीस के लिए। अब इसमें जो है दिलचस्पी और बेदारी पैदा करना भी हमारा अव्वलीन मकसद होना चाहिए एज अ टीचर। तो तदरीस ज़बान के मकासद को ज़्यादातर सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की महारत को फ़रोग़ देने की शक्ल में देखा जाता है। लेकिन हमारा मकसद इन तमाम महारतों को वहदानी नज़रिए से देखने पर मबनी रहता। अब क्योंकि ये तमाम महारतें एक दूसरे से जुदा नहीं हैं, तो तदरीस ज़बान के कुछ अहम मकासद जो है हम आपको बता रहे हैं। जो कुछ आमोज़गार सुने उसे समझने की सलाहियत और महारत पैदा करना, यानी कि आमोज़गार यानी कि बच्चा जो सुन रहा है तो हमें चाहिए कि उनमें वो सलाहियत और महारत पैदा करना कि वो समझे भी उस चीज़ को। फिर तफ़हीम के साथ पढ़ने की महारत पैदा करना, ये नहीं कि आप जो पढ़ रहे हैं बस वो समझ नहीं आ रहा बस पढ़ना है, नहीं, तफ़हीम पैदा करिए आप बच्चों में, यानी कि बच्चों को जो है समझना आना चाहिए कि वो समझ क्या क्या बोल रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, उनको समझ आना चाहिए वो चीज़। और सहल इज़हार की सलाहियत को फ़रोग़ देना चाहिए, यानी कि एकदम आसान अप्रोच के ज़रिए समझाना भी चाहिए और बच्चों को भी आसान अप्रोच से समझने की सलाहियत को फ़रोग़ देंगे हम। अब अतसाली तहरीर को फ़रोग़ देना चाहिए, हमको एक जैसा जो है, एक जैसा क्या बोलेंगे आप, एक जैसी चीज़ में रॉ में नहीं चलना चाहिए, कोहेरेंट यानी कि अतसाली तहरीर को फ़रोग़ देना चाहिए। अब ज़बान के मुख्तलिफ़ इस्तेमाल पर कंट्रोल सिखाना चाहिए हमको। फिर तख्लीक़ी सलाहियत को फ़रोग़ देना चाहिए। तख्लीक़ी सलाहियत यानी कि सीखने की उनको जुस्तजू रहना और अलग-अलग चीज़ों को थोड़ा कंस्ट्रक्ट करने की, कंस्ट्रक्टिविज़्म बेसिस पे यानी कि तख्लीक़ करना सीखना उन्होंने। फिर मुल्क व कौम गर्दवे पेश के तई हसासियत पैदा करना। अब जदीद तहक़ीक़ात ने ज़बान की आमोज़िश में आमोज़गार को मरकज़ी हैसियत फ़राहम की है। आपको ये सवाल आ सकता है कि जदीद तहक़ीक़ात ने ज़बान की आमोज़िश में आमोज़गार को कौन-सी हैसियत फ़राहम की? मरकज़ी या सानवी या सलासी, ऐसा आ सकता, तो सानवी और सलासी की तरफ तो बिल्कुल नहीं बढ़ना है, मरकज़ी हैसियत आमोज़गार को फ़राहम की है। उनके मुताबिक अगर आमोज़गार को काबिल फ़हम वसाइल फ़राहम किए जाएँ तो वो एकदम बआसानी किसी भी ज़बान की साख्त जो रहती, यानी कि ज़बान को कंस्ट्रक्ट कैसा करना है, जुमले कैसा बनाना है, वर्ड्स को कैसा कंस्ट्रक्ट करना है और उसके क़वाइद क्या है, ग्रामर क्या है, ज़ाब्ते क्या है, उसको वो अज़बर कर सकते, बिल्कुल उससे एकदम सीख कर जो है वो बिल्कुल उसको अज़बर करके बेहतरीन तरीके से वो बोल सकते हैं। अब आमोज़िश के बारे में जो है अहम पहलू, सभी बच्चे जो है सीखते हैं अगर उनकी ही रफ्तार से उन्हें सीखने दिया जाए और उनके ही तरीक़ों पर अमल करने दिया जाए। तो अगर हम उनको अमल करने देंगे तो वो बिल्कुल और आसान आसान पहलू से सीखने देंगे और उनको जो है उनकी रफ्तार से सीखने देंगे तो वो बिल्कुल बिल्कुल जो है बोलते और समझते भी वो चीज़ को। अब देखिए बच्चे खेल के ज़रिए फितरी तौर पर सीखते, वो एक दूसरे से बहुत अच्छी तरह से सीखते। जब वो हकीकत में किसी काम को करने के अमल से वाबस्ता होते तो वो बिल्कुल सीखते। और सीखना एक मुसलसिल अमल है, देखिए याद रखिए सीखना क्या है, एक मुसलसिल अमल है।
आमोज़िश के बारे में जो है हम अहम पहलू देख रहे थे। देखिए, तो सीखना क्या है, एक मुसलसिल अमल है। ये सिर्फ़ स्कूल में ही नहीं होता, बल्कि स्कूल के आमोज़िश के अमल को हम घर के कामों, सरगर्मियों और माहौल से जोड़ना चाहिए। यानी कि स्कूल में जो आप सीख रहे हैं, तो आप देखिए, अब जैसे कि अगर आपको साइंस है, साइंस में अगर आप बोल रहे हैं कि पानी की 3 शक्लें हैं, जो है ठोस, माया, गैस। तो बच्चों को ये सिर्फ बता देना नहीं, बच्चों ने जो इल्म है उसको स्कूल तक ही महदूद रखना नहीं, उनको बोलिए आप कि बेटे आप पानी की शक्लें देखते घर पर भी, तो गौर कीजिए कि ठोस माया गैस में क्या, ठोस माया गैस में आपके घर में जो है किन हालतों में मौजूद है। फिर वो दूसरे दिन बिल्कुल आपको आके बोलेंगे कि हाँ मिस, ठोस हालत में जो है बर्फ रहता मिस, और माया हालत में पानी रहता जो हम पीते हैं, और गैस हालत में वो रहता जब अपन पानी गर्म करते तो वो भाप बन के उड़ जाता। तो ये जो है अपन बच्चों को चीज़ों से है ना इंटरेक्ट करना सिखाएंगे, माहौल से वो मरबूत करेंगे, तो वो बिल्कुल सीखने में है ना बिल्कुल अपनी जो है सलाहियत दिखाते हैं और एकदम आसानी से सीखते। और उनको सरगर्मी कराना चाहिए कि बच्चों बर्फ़ की ट्रे में पानी डाल के देखो, फ्रीज़र करके देखो, 6-8 घंटे के बाद आप देखो कि पानी किस शक्ल में रहता। तो वो बिल्कुल एक्सपेरिमेंट करते हो और फिर सीखते हो और उन्हें मज़ा आता फिर ये लर्निंग में। तो हमको जो है, बच्चे अपनी इल्म की तामीर खुद करते हैं, हमको बस उनको पुश करना है, तहसीलकार बनना है, फैसिलिटेटर बनना है। तो उस्ताद की तदरीस से ही नहीं, बल्कि ठोस तजुर्बात, खेल को खोज बिन तजुर्बात और सरगर्मियों के ज़रिए बेहतर ढंग से और आसानी से सीखते हैं, जैसा कि हमने बोले साइंस का। तो बच्चे का आमोज़िश अमल में गुज़िश्ता आमोज़िश और तसव्वुरात की बुनियाद पर ही आगे बढ़ता है बच्चा। तो सीखना मरबूत और वहदानी तरीके से ही मुमकिन है। यानी कि हम मरबूत करें चीज़ों को, रब्त कायम करें बच्चों के स्कूल में, घर में और स्कूली कामों में, बातों में, अपने कंटेंट में, मज़ामीन को स्कूल के, घर से और आम तौर पे आम अतराफ़ की मालूमात से हमें मेंशन करना चाहिए, मरबूत करना चाहिए। इस इल्म को मुख्तलिफ़ हिस्सों में तक़सीम करने, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत में बाँटने से बेहतर है कि बच्चों को मज़मूम वहदानी तरीक़ा, ये याद रखिए उर्दू का टर्म मज़मूम वहदानी तरीक़ा यानी कि इंटीग्रेटेड मेथड से सिखाया जाए। हमें आ सकता है कि बच्चों को किस मेथड से सिखाना ज़्यादा बेहतर है, तो वो है मज़मूम वहदानी तरीक़ा यानी कि इंटीग्रेटेड मेथड। तो प्राइमरी सतह पर तलबा बाहमी रवाबत यानी इंटरेक्शन के ज़रिए बेहतर तरीके से सीखते हैं। और गलतियाँ, देखिए सबसे पहले याद रखिए कि गलतियाँ आमोज़िश का हिस्सा है। गलती होने पे आप बच्चों को डाँटेंगे नहीं, ये गलत है। गलती होने पे बच्चों को डाँटेंगे, ये बिल्कुल गलत है। बच्चे गलतियाँ करके ही सीखते हैं। आप भी बच्चे हैं तो आप भी बिल्कुल पहले से ही बिल्कुल बिना गलती के तो नहीं सीखते। जब गलती होती है, हमें अपने उस्ताद सही करते तो हम नेक्स्ट टाइम वो गलती नहीं करते। तो सीखने के दौरान होने वाली गलतियों को आमोज़िश के अमल के हिस्से के तौर पर हमें देखना चाहिए, ना कि एक नुक्स के तौर पर। ये भी एक टर्म जो है बिल्कुल हमारे कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच में शामिल है। तो ये ऑब्वियसली 1 या 2 मार्क्स के लिए पूछा जाता कि गलतियाँ आमोज़िश का क्या है? गलतियाँ आमोज़िश में रुकावट है, आमोज़िश का हिस्सा है, आमोज़िश में नुक्स है। तो आप बिल्कुल डालेंगे कि गलतियाँ आमोज़िश का हिस्सा हैं, नुक्स नहीं है बिल्कुल। तो आमोज़िश के अमल का हिस्से के तौर पर देखना चाहिए गलतियों को, ना कि नुक्स के तौर पर। हाँ, पर जिसकी तरह इसकी तलाफ़ी हम बिल्कुल कर सकते हैं। नुक्स निकलेंगे तो अपन बच्चों को सही करेंगे। हम उनके फैसिलिटेटर हैं, तहसीलकार हैं, सहूलतकार हैं। तो इसकी तलाफ़ी जो है जल्द अज़ जल्द लाज़मी होती है। बिल्कुल, अगर बच्चों ने कोई गलती की है, कोई स्पेलिंग मिस्टेक की है, हरफ़ों का उलट-फेर किए, तो हम बिल्कुल उनको बताते ना कि बेटा ये गलत है, कोई बात नहीं आप सीख जाएँगे, ये ऐसा करिए। तो हमें तालीम के अमल में चाहे ज़रिया तालीम कोई भी ज़बान हो, बच्चे की मादरी ज़बान का एहतराम करना ज़रूरी है। और सबसे मेन पॉइंट ये है कि तामीरियत के नज़रिए में मादरी ज़बान की बहुत अहमियत है, जो फ़ितरी आमोज़िश को जिला देती है यानी कि ज़िंदा करती है। फ़ितरी आमोज़िश को मादरी ज़बान बिल्कुल ज़िंदा करती है। तो अब देखिए, इसके जो सवाल जवाब का सेगमेंट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो मज़ीद लंबी हो जाएँगी। तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है आपसे। अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि उर्दू का कंटेंट जो मुस्तहक़ है, जिसको ये चीज़ों के बारे में इल्म नहीं है, तो उनको मिल जाए।